الرحمن الرحیم، آج ہمارے ساتھ غنی رحمان بھی شٹرنگ کارپینٹر کی حیثیت سے انٹرویو کے لیے آیا ہے۔ غنی رحمان، آپ نے پہلے کبھی شٹرنگ کارپینٹر کا کام کیا ہے؟ ہاں سر جی، کام کیا ہوا ہے تقریباً 4-5 سال کے، ہمارے ساتھ اپنی لگنے اس کا کام کیا ہوا شٹرنگ کا۔ اچھا اچھا، خود چیک۔ ٹھیک، چلو۔ تو غنی رحمان، پہلے آپ نے ایک پلر بنانا ہے، اور پلر کے بعد اس کا میزان کرنا ہے، صحیح ہے؟ اور اس کے بعد انشاءاللہ ایک فاؤنڈیشن بھی بنانی ہوگی۔ تو چلو، آپ جو ہے نا پہلے ایک پلر بنائیں، پھر یہ کمپلیٹ کرنے کے بعد میں چیک کروں گا کہ آپ کس طرح میزان کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، چلو آپ بنا لیں۔ بس مڑے ہوں گے، اچھا غنی رحمان، آپ نے جو پلر بنایا، تو سمجھ لو یہ پورا جو آپ کے ساتھ یہ طبقہ ہے، یہ 30 سینٹی میٹر ہے، دکھا دیں آپ، 30 ہے، اور اس طرف کا جو لگایا ہے یہ بھی 30 ہے، لیکن دو تختی جو ہے وہ اندر کی طرف ہے، دو باہر کی طرف ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر ہم اس یہ شیٹرنگ ہٹا دیں تو اس کے بیچ میں جو پلر بنے گا کنکریٹ کا، وہ کتنا ہوگا، اس کا سائز کتنا ہوگا؟ اس سے 4 انچ کٹ ہو جاتے ہیں تو یہ 25 بن جاتے ہیں، یہ سیٹ جو ہے نا یہ 25 ہوگا، یہ 30 ہوگا، یہ 25 سینٹی ہوگا اور وہ 30 سینٹی ہوگا۔ ٹھیک ہے، چلو آپ یہ میزان کر لیں، میں چیک کر لیں۔ میزان چیک کرنا ہے، آپ دکھائیں کہ سائز کس طرح ہے۔ یہ 7 سینٹی ادھر، یہ ہاں صحیح ہے، اوپر 7 سینٹی ادھر نیچے، یہ دیکھ جی، اب یہ میزان ہو گیا، یہ سیٹ بھی اور اس سائڈ بھی۔ اچھا، اور اس سائڈ کو مان لو آپ میزان کرنا چاہتے ہیں، تو اگر ایک سائڈ مان لو 9 سینٹی کا فرق ہے اس میں، یہ خلا جو ہے خالی جگہ 9 سینٹی ہے، تو نیچے کتنا چاہیے پھر؟ یہ ایک ہی جیسا ہے، اس یہ ایک سیٹ میزان ہو جائے تو دوسرا سیٹ اپنے آپ بخود میزان ہو جاتا ہے، اوپر جتنا ہوگا نیچے بھی اتنا ہوگا۔ صحیح، چلو صحیح ہے انشاءاللہ۔ اچھا غنی رحمان، آپ نے اس فاؤنڈیشن میں ایک پلر کا سائز بنانا ہے جو دونوں سائڈ 40-40 سینٹی، یعنی 40 سینٹی مربع ہونا ہے، صحیح ہے؟ اندر اندر سے دو آپ بنا لیں پہلے، پھر میں چیک کر لوں گا۔ ٹھیک ہے، چلو اب ہم چیک کر لیتے ہیں کہ یہ پلر آپ نے کس طرح بنایا ہے۔ سینٹ پلر اوکے، دیکھو صحیح ہے، ان شاء اللہ آپ کا کام بھی صحیح ہے، امید رکھتے ہیں کہ آپ کامیابی سے اپنا سفر طے کریں گے۔